کو اسمان کا ستارہ بنا دیا او ریگستان او پسماندہ علاقہ سرور اور بخاری حق سچ کی ہے یاری مسرور اور بخاری کتنی ہے جوڑی پیاری جھنگی بھی کا ایک جگر ہے حیدری کا ایک سمر ہے جھنگی بھی کا ایک جگر ہے حیدری کا ایک سمر سرٹ سے بھی یہ فلم پاس ہو کر رہے گا اور یہ آواز اب اقوام متحدہ تک جائے گا علامہ اقبال شہید نے جو نظریہ دیا تحفظ ناموس صحابہ کا وہ بین الاقوامی نظریہ ہے اور وہ ایمان والا نظریہ ہے اس کی صدائیں پاکیزہ مقامات سے اٹھی ہیں اور قانون ساز اداروں سے اٹھی ہے عدالتوں نے اسی آواز کا احترام کیا تو آج ہم وچن کرتے ہیں انشاءاللہ ہم امیر عظیمت کی آخری نشانی اور اس کے وارث حضرت قبلہ قائد محترم پیر علامہ مسرور نواز جگوی دامت برکات ملا لیا ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں بلا تردد کے یہ عقیدتوں کا سلسلہ اور یہ نظریے کا تسلسل اسی کے ساتھ قائم رہے گا اور یہ سفر جاری رہے گا حق بات میں اگر کٹتی ہے تو کچا ہے زبان میری اظہار تو کر دے گا جو ٹپکے گا لہو میرا لاکھ نہ عشق صحابہ کی ہے اونچی اڑان مرشد دے دے ہی نا تو نردی سردی تے پئیے مردی دے دے ہی نا تو نردی سردی تے پئیے مردی نسل شیطانی دے دے ہر جان ترانے تیری دنیا دیوان تیری دنیا دیوان جھگوالا پیر سونا روشن زمیر سونا حق دی نشانی تیرے ہر جا ترانے تیری دنیا دیوان تیری دنیا دیوان میرے ساتھ پڑھئے رب تیرے سوا کوئی نہیں کے رنگ دیکھئے کہ دشمنوں کا مکر یا مچھلی اثر دشمنوں کا مکر یا مچھلی اثر آگ میں بے پناہ مومن بولے گا رب تیرے سوا کوئی نہیں سب دعائیں سنیں سب کی آمی سنیں ہر گھڑی ہر جگہ مومن خوش ہو کے بولیں گے رب تیرے
دعائیں کرتے وقت آگے دیکھتے ہیں پیچھے دیکھتے ہیں دائیں دیکھتے ہیں بائیں دیکھتے ہیں لیکن نہیں دیکھتے تو صرف اوپر نہیں دیکھتے وہ اوپر والا دیکھ کے ہمارے ساتھ کیا معاملہ کر چپ رہے راز سب جذبات کا اظہار جب نشان یہ مولانا صاحب کی گاڑی کے ساتھ چمٹے ہوئے دوستوں سے ملتمس ہے کہ مولانا صاحب کو گاڑی سے نکلنے دیں دوستوں گاڑی سے مولانا صاحب کو نکلنے دیں بہت زیادہ مجمع ہے آپ جو ہے آپ بلند کر کے پھر سے آیا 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 صاحب کو دکھا دیا ہے یہاں تک کا پروگرام جو ہے وہ آپ کو دکھا دیا ہے اور مسرور نواز صاحب جو ہے وہ اسٹیٹ تشریف لا چکے ہیں ان کے ساتھ جو ہے مولانا عبدالرحیم نقشبندی بھی ہیں اور معروف نعت خان مفتی سعید ارشد بھی یہاں پر تشریف لا چکے ہیں مولانا مسرور نواز کے جو ہے ساتھ میں ہیں تو ان کی جو ہے وہ اگلی ویڈیو میں آپ کو ان کا بیان اور مولانا مسرور نواز کا بیان اور مفتی سعید ارشد کے جو ہے نعت یا نظم جو بھی انہوں نے پڑھی وہ آپ کو دکھاتے ہیں تو چلتے رہیے ہمارے ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز کو لائک کریں شیئر کریں السلام علیکم